बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। भाई बहनों, आप कैसे हैं? अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ में और ज़िंदगी में बरकत अता फ़रमाए। अपने चैनल ऐनुल यकीन पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। भाइयों बहनों, आज ख़वातीन की नमाज तरावी पढ़ने का तरीका बयान करने हाज़िर हुआ हूँ। औरतें नमाज तरावी घर पर कैसे पढ़ें? जिस तरह ये नमाज मर्दों के लिए ज़रूरी है, इसी तरह औरतों के लिए भी नमाज तरावी पढ़ना ज़रूरी है। काफ़ी ख़वातीन इस गलत फहमी का शिकार हैं कि नमाज तरावी सिर्फ़ मर्दों के लिए है। ऐसा नहीं। जैसे नमाज तरावी मर्दों के लिए ज़रूरी है, इसी तरह औरतों के लिए भी इतनी ही ज़रूरी है। नमाज तरावी सुन्नत मुअक्कदा है। बग़ैर किसी शरई उज़्र के छोड़ेंगे तो गुनाहगार होंगे। मर्द हज़रात तो मस्जिदों में जाकर नमाज तरावी अदा करते हैं, जहाँ नमाज तरावी जमात के साथ पढ़ी जाती है। लेकिन ख़वातीन नमाज तरावी घर के अंदर किस तरह से पढ़ें? इस नमाज की नीयत और नमाज के अंदर कौन सी सूरतें पढ़नी हैं, सब आपको बता दी जाएंगी। ये सब कुछ तफसील से आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो इशा के 4 फ़र्ज़ पढ़ेंगे। इसके बाद 2 सुन्नत मुअक्कदा पढ़ेंगे। इसके बाद वितर नहीं पढ़ेंगे, बल्कि नमाज तरावी की 20 रकातें अदा की जाएंगी। इनके बाद नमाज वितर पढ़नी है। नमाज तरावी की 20 रकातें जो हैं वो 2-2 करके पढ़नी है, यानी 2-2 की नियत करनी है। इसी तरह 20 रकातें अदा करनी है। जब आप 4 रकातें पढ़ लें तो नमाज तरावी की दुआ पढ़नी है, सुबहान अल्लाज़िल मुल्क। ये आपको बाज़ार से भी मिल जाएगी, किसी कैलेंडर पे मिल जाएगी, या गूगल पे सर्च करके यूट्यूब में भी आपको ये दुआ मिल जाएगी। इस दुआ को 4 रकात जब आपकी मुकम्मल हो जाएंगी तो फिर ये दुआ पढ़नी है। फिर इसके बाद जब 8 हो जाएंगी फिर पढ़नी है, फिर 16 हो जाएंगी फिर पढ़नी है। तो इस तरतीब से ये दुआ जो है हर 4 रकातों की नमाज ये वाली दुआ पढ़नी है। अगर ये दुआ ज़ुबानी याद नहीं तो आप देख कर भी पढ़ सकते हैं। अगर ये दुआ कहीं से लिखी हुई आपको नहीं मिलती, अव्वल तो मिल जाएगी, नहीं मिलती तो कोई हर्ज नहीं। आप अपनी ज़ुबान में अल्लाह ताला से दुआ कर सकते हैं। दुआ का तरीका ऐसे है कि सबसे पहले आप अल्लाह ताला की बड़ाई बयान करेंगे, जैसे सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लें। इसी तरह ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्द ये पढ़ लें। सबसे पहले आपने अल्लाह ताला की बड़ाई बयान करनी है और उसके बाद आपने दुआ मांगनी है अपने गुनाहों के लिए, बख्शिश के लिए और अपनी हाजात के लिए। और इसके बाद फिर आपने दोज़ख से पनाह मांगनी है, जन्नत की तलब करनी है और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी है और फिर अल्लाह ताला की बड़ाई बयान करनी है। इस तरह से ये दुआ आपने करनी है। अगर ये लिखी हुई आपको नहीं मिलती तो आप अपनी ज़ुबान में अल्लाह ताला से दुआ कर सकते हैं। अल्लाह ताला आप पर अपना फ़ज़ल करम और रहमतें अता फ़रमाए। इसके बाद इन 20 रकात में कौन कौन सी सूरतें पढ़नी हैं? भाइयों बहनों, इसके लिए कोई ख़ास सूरत मुकर्रर नहीं कि कौन सी पढ़ी जाए। आपको कुरान पाक की जो भी सूरतें आती हैं, कुरान पाक की तरतीब के साथ पढ़े। जैसे कुरान में उनकी तरतीब है, जैसे सूरत काफरून है,
تو اس کے بعد ایک سورت چھوڑ کے پھر قل واللہ آ گئی. تو اسی طرح جو پہلے سورت آتی ہے وہ پہلی رکعت میں پڑھنی ہے. جو بعد میں جو قرآن شریف کے پہلی کے بعد جو سورت آئی ہوئی ہے وہ آپ نے بعد میں پڑھنی ہے. بس قرآن کی ترتیب کے ساتھ آپ نے پہلے جو ہے وہ پہلی رکعت میں پڑھ لیں اور دوسری رکعت میں جو بعد میں سورت نازل ہوئی ہے وہ بعد میں پڑھنی ہے. بس یہ ترتیب آپ نے رکھنی ہے. تو کوئی صورت مقرر نہیں کہ آپ نے کون سی صورت پڑھنی ہے، جو آپ کو آتی ہے صحیح طریقے سے یاد ہیں وہ پڑھ لیں، بس قرآن کی ترتیب یاد رکھیں. تو سب سے پہلے سبحانک اللہ پڑھ کے الحمد شریف پڑھ کے اس کے بعد جو بھی صورت آپ کو آتی ہے وہ قرآن شریف کی ترتیب کے ساتھ پڑھ لیں. اسی طرح آپ نے 20 رکعتیں پوری کر لینی ہیں. یہ تو تھی نماز تراویح کا، یہ طریقہ تھا نماز تراویح ادا کرنے کا. اب اس کی نماز تراویح کی نیت کیسے کرنی ہے؟ دیکھیں، نیت کہتے ہیں دل کے پختہ ارادے کو کہ میں نے یہ کام کرنا ہے، کہ میں نے یہ کام ابھی میں نے کرنا ہے، ضروری کرنا ہے. تو اس کو کہتے ہیں پختہ ارادہ. تو پختہ ارادے کو ہی نیت کہتے ہیں. بس آپ دل میں سوچتے ہیں کہ میں 2 رکعت نماز پڑھنے لگا ہوں، یہی نیت ہو گئی آپ. اور اگر آپ زبان سے اقرار کرتے ہیں تو وہ بھی مستحب ہے، یعنی مبارک طریقہ ہے. آپ زبان سے بھی کہہ سکتے ہیں، اور اگر آپ دل میں سوچ لیتے ہیں تو وہ بھی آپ کی نیت ہو گئی. تو نیت کس طرح کرنی ہے؟ 2 رکعت نماز تراویح واسطے اللہ تعالیٰ، منہ طرف قبلہ شریف، اللہ اکبر، یہ نیت ہو گئی. تو جب آپ نماز تراویح کی 20 رکعتیں پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے، اپنی حاجات کے لیے، اور جو بھی آپ کو پریشانی ہے، کوئی مشکل ہے، کوئی حاجت ہے، یہ اللہ تعالیٰ سے آپ نے عاجزی کے ساتھ دعا مانگنی ہے. تو اس کے بعد آپ نے جو نماز عشاء کے 3 وتر ہیں وہ ادا کرنے ہیں. وہ ادا کرنے کے بعد آپ نے 2 نفل بعد میں اور پڑھنے ہیں. تو اس طرح سے آپ کی عشاء بھی مکمل، عشاء کی نماز بھی مکمل ہو گئی اور نماز تراویح بھی مکمل ہو گئی. تو بھائی بہنوں، آپ اللہ تعالیٰ کا ہم سب پر خاص کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رمضان تک پہنچا دیا، ہمیں زندگی دی تاکہ ہم رمضان میں داخل ہو جائیں. یہ بہت ہی مبارک مہینہ ہے. تو آپ سب، ہم بھی آپ کے ساتھ شامل ہیں. ہمیں سب کو چاہیے کہ اس مہینے کی جو برکتیں ہیں وہ برکتیں سمیٹنے کے لیے خلوص دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت شروع کر دیں. رمضان شریف کے تمام روزے رکھیں، تمام نمازیں پڑھیں، قرآن شریف کی تلاوت کریں اور نماز تراویح کا بھی اہتمام کریں. ہمارے لیے یہی بہتر ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے چن لیا ہے. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ اور جلیلہ کے ساتھ ہمیں یہ دن دکھا دیا ہے کہ ہم رمضان شریف میں داخل ہو گئے ہیں. اپنی دعاؤں میں اپنے گناہوں کے لیے بخشش کے لیے، اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے، جو ہمارے عزیز و اقربا وفات پا چکے ہیں ان کی بخشش کے لیے، اپنی حاجات کے لیے اور اپنی زندگی کی بہتری کے لیے دعائیں کرنی ہے. اور دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیں، ہم بھی آپ کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہمیں زندگی کی تمام تر نعمتیں نواز دے اور ہم سب کو پکا سچا مسلمان بنا دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ کے ساتھ ہماری تمام حاجات پوری فرما دے اور اس مبارک مہینے کے صدقے اللہ تعالی ہم سب پر اپنا فضل کرم اور رحمتیں عطا فرمائے. اگر ہمارے گھروں میں رزق کی فراوانی عطا فرما دے، ہمارے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما دے، ہمارے گھروں کو نظر بد سے محفوظ فرما دے اور ہمارے وطن پاکستان کو نظر بد سے محفوظ فرمائے. اور جو بھی ہمارے وطن پاکستان کو
میلی نظر سے دیکھے، اللہ تعالیٰ اس نظر کو نیست و نابود فرما دے، آمین۔ بھائیو بہنوں، یہ بہت ہی مبارک مہینہ ہے، تو کوشش کیجئے کہ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہے۔ بس یہی کوشش رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو گئے تو سب کچھ مل جائے گا، پھر کچھ بھی نہ بچے گا جس کو ہم مانگ سکیں، بس اللہ تعالیٰ کی رضا مانگیں۔ تو بھائیو بہنوں، اگلی ویڈیو کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔